मौलाना फजल रहमान मीडिया टॉक कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि 26वीं तरमीम में ये तय हुआ था कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सिफारिशात पार्लियामेंट में ले भी होंगी और उन पर डिबेट भी होगी। एक साल गुजर गया है, न सिफारिशात पेश की गई हैं न उस पर कोई बहस हुई है। ये उस 26वीं तरमीम पर अमल दरामद का आलम है। सूद के हवाले से जहां 1 जनवरी 2028 से पाकिस्तान के अंदर सूदी निज़ाम का ख़ात्मा होगा, उसके हवाले से भी कोई पेशरफ्त अभी तक नज़र नहीं आ रही है। दीनी मदारस के हवाले से रजिस्ट्रेशन का मसला कानून के ज़रिए तय हुआ था। आज मदारस की रजिस्ट्रेशन भी नहीं की जा रही है 1860 की सोसाइटी एक्ट के तहत, और मदारस के हाथ मरोड़ कर उनको मजबूर किया जा रहा है कि वज़ारत तालीम के तहत आपको रजिस्टर्ड होना होगा। ये उस कानून की भी तौहीन है, ये असम्बली की भी तौहीन है, और हुकूमत धड़ल्ले के साथ इस तौहीन की मुर्तकब हो रही है। इसके अलावा 18वीं तरमीम के तहत जो सूबों को इख्तियारात दिए गए थे अगर उन इख्तियारात में कमी की कोशिश की गई तो जमीयत उलमा इस्लाम दिफा करेगी। हम मज़ीद सूबों को ज़्यादा बाइख्तियार बनाने की बात करते हैं। इसी तरीके से NFC अवार्ड के हवाले से भी बातें चल रही हैं। सूबों का जो हक है, आइन कहता है कि उस हक में इजाफा तो किया जा सकता है, कमी नहीं की जा सकती। आज सूबों के अगर हक पे डाका डाला जाता है तो हमने उसूली फैसला यही किया है कि जमीयत उलमा इस्लाम भरपूर मुखालफत करेगी उसकी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो उसूली तौर पर हमने तय किए हैं। मज़ीद जब कोई ड्राफ्ट सामने आएगा तो फिर उनकी जुज़ियात पर बातचीत हो सकेगी। सरदस्त हमने अपना ये मौलाना साहब ये बताइएगा कि आपने जैसे ये कहा कि आपने NFC की भी मुखालफत कर दी है, आपने उसके साथ 26वीं तरमीम में जो मंजूर हुआ उसको भी मुखालफत कर दी कि उसमें जो चीज़ें रह गई थी उनको दोबारा ना लाया जाए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो कही जा रही है 243 आर्टिकल, उसमें तरमीम, क्या ये उस वक्त 26वीं आईनी तरमीम का हिस्सा था या नहीं था? क्या आप इसकी हिमायत करेंगे या मुखालफत करेंगे? सवाल जी बिल्कुल, आपने सही बात की है। हमने इसको दो हवालों से देखना है। अगर तो मुल्क के ऊपर, मुल्क की सियासत के ऊपर, आइन के ऊपर, जमहूरियत के ऊपर उसके मनफी असरात पड़ते हैं तो हमें कबूल नहीं होगा। अगर उस पर कोई इंतज़ामी किस्म की बातें हैं और सिर्फ इंतज़ामी किस्म की बातें, तो इंतज़ामी चीज़ें जो हैं वो मुल्क में चलती रहती हैं। उसके हुजूम को हम देखेंगे, उसकी शक्ल को हम देखेंगे कि वो क्या है, तब जाकर हम उस पर कोई हद में 243 आर्टिकल में जो मतलब की तरमीम की बातें हो रही है, क्या इसके साथ खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान या मुल्क भर में जो मसाइल है वो ठीक हो जाएंगे? और दूसरा ये है कि आपके बेटे को जब यारक पे रोका गया तो उसके बाद से आपने जिस तरह रिएक्शन दिखाया और अभी जिस तरह के उलमा या लोग या आपके कारकुन टारगेट हो रहे हैं, उस तरह का रिएक्शन आप नहीं दिखा रहे, क्या वजह है? देखिए, मैंने तो उस वक्त भी कोई रिएक्शन नहीं दिखाया। आपने कौन सी मेरे रिएक्शन देखी? कोई जुलूस, कोई जलसा, कोई एहतजाज, कोई धरना, कुछ भी नहीं दिखाया, क्योंकि मैं अपने मुल्क के तमाम बच्चों को असजद के बराबर समझता हूँ। जो मेरे सामने वो शहीद हो रहे हैं, उनका खून बह रहा है, वो भी हमारे ही बच्चे हैं, और मैं सिर्फ अपने बेटे के लिए तो एहतजाज करूँ, उस पर रद्द-ए-अमल दूँ, और बाकियों के बारे में तो ऐसी कोई बात खुदा न करे कि ऐसा हो। हम बड़े संजीदा लोग हैं
اور ہمیں ہمارے سامنے ہر بچے کا خون اپنے اولاد کا 243 آرٹیکل پر میں نے جواب دے دیا ہے، تفصیل سے دے دیا ہے۔ امید ہے کہ یہ سب کچھ اس کے بعد ٹھیک ہو جائے گا اگر اس میں ترمیم ہو جاتی ہے؟ حضرت ٹھیک تو کچھ بھی نہیں ہو رہا، جب ٹھیک کرنے کی بات آئے گی تو جب تک ہم اجتماعی سوچ پیدا نہیں کریں گے اور صرف ایک ادارے کے کوئی سوچ وہی حاکمیت کرے گی، تو میرے خیال میں پارلیمنٹ سے پوچھنا چاہیے، ہماری پارلیمنٹ کی جو سیکورٹی کمیٹی ہے اس کو بٹھانا چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھانا چاہیے اور ایک اجتماعی قومی رائے جو ہے اس پر مولانا صاحب یہ بتا دیں بنیادی طور پر، مولانا صاحب بنیادی طور پر یہ بتا دیں کہ اس وقت جو اپوزیشن کی بڑی جماعت ہے وہ آپ سے پیدر پہ آپ سے متواتر ملاقات ہوئی اور ایک بار پھر آپ کی ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو گئی ہے، انہوں نے ایک آج اصولی بیانیہ یہ جاری کیا ہے کہ ہماری پارلیمانی پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ سسٹم یہ سارا کا سارا فیک ہے، یہ اسمبلی فیک ہے اور اس اسمبلی کو مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ اتنی بڑی جوہری تبدیلی کر دے آئین میں، آپ اس بارے میں؟ میرے خیال میں اس کی تائید کروں گا، اس لیے کہ یہ ایک عوام کی نمائندہ تو ہم نے کبھی نہیں کہا اس کو، اور 26ویں ترمیم کے دوران تمام پارلیمنٹ جو ہے وہ باہمی طور پر رابطے میں تھا اور اسی رابطے نے یہ کمال دکھایا کہ ہم نے حکمران کو ایک ڈرافٹ کے 35 دفعات سے دستبردار کیا اور بہت سے ہم نے اپنی مرضی کی چیزیں جو ڈالی وہ قبول ہوئیں، لیکن اب وہ پریکٹس دوبارہ تو ایسی اسمبلی نہ کرے کہ جس پہ اعتراضات ہیں اور جو عوام کی نمائندگی کے حوالے سے وہ اس پر کویسچنز ہیں۔ آپ نے 26ویں آئینی ترمیم میں ووٹ دیا اور 26ویں آئینی ترمیم میں ہی ایکسٹینشن کی بات آئی اور ٹینیور 5 سال ہوا۔ ایک تو یہ کہ ایک بات یہ ہو رہی ہے کہ سپریم کمانڈر جو ہے وہ اس کا جو طاقت ہے یا جو اتھارٹی ہے وہ صدر مملکت سے کہیں اور شفٹ ہو رہی ہے، ایک۔ اور دوسری چیز یہ کہ آپ نہیں سمجھتے، آپ نے بھی اس ایکسٹینشن میں حصہ لیا کہ اگر ایک بندے کو ایکسٹینشن ملتی ہے تو پیچھے سینکڑوں افسران متاثر ہوتے ہیں اور یہ تاثر بھی آتا ہے کہ شاید ایک بندہ جو ہے وہ کمپیٹنٹ ہے، باقی ادارے میں سے لوگ نہیں ہے جو اس ادارے کو جو ہے وہ اس کی لیڈرشپ کر سکے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس سے پامالی بھی ہوتی ہے اور یہ تاثر بھی سامنے آتا ہے؟ ہمیں ایک طبی اور فطری قسم کا نظام بنانا چاہیے، غیر طبی اور غیر فطری قسم کے جو ہم قوانین بناتے ہیں، سوسائٹی کل اس کو قبول نہیں کرتی، سیاسی ماحول اس کو قبول نہیں کرتا، تو ہمیں اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ مولانا یہ بتائیں، 26ویں آئینی ترمیم میں ختم کر دی گئی جو 35 شرطیں ختم کر دی گئی تھی، اس میں سے کچھ دوبارہ جس طرح آپ نے کہا کہ ایڈ کیے جا رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں ان کا ساتھ دے کر آپ نے غلطی کی، اور اگر غلطی کی تو بعد ان پہ ٹرسٹ کیوں کرتے ہیں؟ بات تو سنو خدا کے بندے، ہم نے کہا کہ ہم نے ان کا ساتھ نہیں دیا، ان کو دستبردار کیا، جب ہماری مرضی کا بنا تو ہم نے تب جا کر ووٹ دیا، تو اب اگر وہ دوبارہ لائیں گے تو ایک دفعہ دستبردار ہونے کے بعد جب دوبارہ لائیں گے تو ہم پھر مخالفت کریں گے۔ مولانا یہ بتائیں معاملہ 27ویں آئینی ترمیم کا ہے، اتنا ہی ہے معاملہ افغانستان اور پاکستان کے مذاکرات کا ہے۔ آپ اثر رکھتے ہیں افغانستان کے حوالے سے بھی، کیا آپ کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے؟ مذاکرات آج پھر ہو رہے ہیں اور گرنٹر جو ہیں 2 ایسے ملک ہیں، کیا ان سے رابطہ ہوا آپ کا یا حکومت کا؟ کیا کردار ہوگا آپ کا؟ نہیں، میرا اس وقت کوئی رابطہ نہیں ہے، لیکن میں منتظر ہوں ایک اچھی خبر کا کہ مذاکرات کامیاب ہوں، ہماری دعائیں ہیں، ہم 2 پڑوسی ملک ہیں اور باہمی طور پر ہمارے بہتر تعلقات ہی ہمارے استحکام کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ یہ بتائیں کہ 27 ترمیم آج سینٹ میں لانے کے لیے تیاریاں کی جا رہی تھی، نہیں لا جا سکی، ایک موقع پر کہ جب یہ ترمیم پارلیمنٹ میں لائی جا رہی ہے اور اس کے مسودے کے بارے میں ایک ابہام ہے، سامنے نہیں آ رہا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مسودہ کیا حکومت کے پاس نہیں ہے، اتحادی جماعتوں کے پاس نہیں ہے، یا جن لوگوں نے آپ سے ملاقاتیں کی ہیں ان کا اس بارے میں کیا خیال تھا، اور یہ پھر مسودہ ہے کہاں پر؟ اب یہ تو مجھ سے نہ پوچھیں، یہ تو میرے سے پوچھنے کا سوال نہیں ہے کہ ہے بھی اور نہیں بھی ہے، کہاں پر ہے، کس کے ہاتھ میں ہے، کہاں سے ہوتے ہوئے ہمارے پاس پہنچے گا، یہ تو سارے سوالات وہ ہیں کہ جو کہوں کہ مجھ سے متعلق ہیں۔ بنگلہ دیش کے دورے کے متعلق بتائیں، بنگلہ دیش کا دورہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ کو سارک اسٹیکر نہیں دیا جا رہا، ویزا نہیں دیا جا رہا حکومت کی طرف سے، کوئی مجھے کچھ اطلاعات ملی تھی کہ مجھے اجازت نہیں دی جا رہی، لیکن دیکھتے ہیں ابھی فی الحال تو دن ہے۔
پہلے تو یہ بتائیں کہ وہ کس کا پیغام لے کے آئے تھے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ان کے پاس یہ مسودہ نہیں ہے تو کون فراہم کرے گا؟ دیکھا وہ میں گیا تھا ان کی دعوت پہ کراچی میں، ان کے گھر پروکسی طور پر وہ میرے گھر تشریف لے آئے، بہت مہربانی، ہمیں عزت دی انہوں نے، اس کے علاوہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے رات کو جو پریس کانفرنس کی 18ویں آئینی ترمیم کے اوپر 9 مہینے تک مشاورت جاری رہی، پھر اس کے بعد جتنی آئینی ترمیمیں ہیں اس کے اوپر مشاورت کا وقت جو ہے وہ کم ہوتا چلا گیا۔ اب بھی پارلیمنٹ کو جو جس طرح سے 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی اس میں بھی مشاورت کا وقت کم ہوتا نظر آیا ہمیں۔ اب جو 27ویں میں ہم کھڑے ہیں اس کے اوپر تو ایسے لگ رہا ہے جیسے آنن فانن آئے گی اور آنن فانن ہو جائے گی، اس کے اوپر یہ کیا ہے جمہوریت؟ دیکھیے دیکھا جاتا ہے ایجنڈے کو، 18ویں ترمیم میں کوئی دو فریق ایک دوسرے کے مقابلے میں نہیں تھے، تمام پارلیمنٹ ایک ہی کمیٹی میں ایک پیج پہ بیٹھی ہوئی تھی، اور جتنی ترامیم ماضی میں ہوئی ان تمام ترامیم کا ایک ایک کر کے جائزہ لیا گیا، اور خاص طور پر 17ویں ترمیم کو مکمل کالعدم کیا گیا، پھر اس کے بعد ان شقوں پر دوبارہ غور کیا گیا، اور پورے پارلیمنٹ نے متفقہ اس کو پاس کیا۔ تو ظاہر ہے اس کا ایجنڈا لمبا تھا اور اس پر وقت زیادہ لگا، اور ہر پارٹی نے اپنا انپٹ دیا، اس پر بحث ہوئی، بات چیت ہوتی رہی۔ اب جو آئی ہے ابھی 26ویں ترمیم، تو اس پہ ان کا خیال یہ تھا کہ ہم 24 گھنٹے میں ورنہ 3 دن کے اندر اندر پاس کر لیں، لیکن ہم نے کہا نہیں، اس طرح تو نہیں ہوتا، تو 1 مہینہ 1 ہفتہ تک لگ گیا اس کو کسی نتیجے پہ پہنچانے کے لیے۔ اب جب یہ سامنے آئے گا تو پتہ چلے گا اس کا حجم کتنا ہے، کتنا ٹائم لے گا۔ مولانا صاحب 2-3 روز کے بعد جب آپ سے بات ہوئی تو آپ سے ہم نے پوچھا کہ بلاول نے کوئی آپ سے مسودہ شیئر کیا، تو آپ نے کہا انہوں نے اشارے دیے، لیکن انہوں نے بتایا، لیکن وہ تو ظاہر ان پکچر تھے۔ رات کو انہوں نے 1:45 پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا 243 کے علاوہ سب کچھ مسترد کرتا ہوں۔ آپ اس پہ کیا کہتے ہیں، آپ کا کیا موقف ہے؟ یہ تو ان کے ساتھ پھر بیٹھ کر بات کرنی ہوگی، تھوڑا ان کے موقف کو سمجھنا ہوگا، اور یہ اچھی بات ہے کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان اگر بات چیت کے ماحول موجود رہے تو افہام و تفہیم کا ماحول بھی رہتا ہے۔ انہوں نے ایک چیز کو کیوں قبول کیا اور باقی چیزوں کو کیوں مسرت کیا، یہ تو پھر جب ان کا موقف سامنے آئے گا تو میں تبصرہ کر سکتا ہوں۔ سر کراچی ملاقات بھی ہونی آپ کی؟ جی میں نے پڑھا نہیں ہے نا، جو پڑھوں گا تو اس کے بعد پتہ چلے گا۔ کراچی میں کیا آپ کی ملاقاتیں ہیں؟ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان میڈیا ٹاک کر رہے تھے۔ 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق ان کا جو لائے عمل ہے اور جو فیصلہ ہے اس سے متعلق وہ بریف کر رہے تھے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کوئی مسودہ سامنے نہیں آیا، مولانا فضل الرحمان نے یہ بتایا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی مسودہ سامنے آئے گا تو پھر بات کر سکیں گے۔ 26ویں ترمیم میں حکومت 26 شقوں سے دستبردار ہوئی تھی۔ سود کے خاتمے کے حوالے سے بھی کوئی پیش رفت نظر نہیں آ رہی۔ ہم صوبوں کو مزید بااختیار بنانے کی بات کرتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے مزید یہ بھی بتایا کہ اگر صوبوں کے اختیارات میں کمی کی بات کی گئی تو مخالفت کریں گے۔ مدارس کو وزارت تعلیم کے تحت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، مدارس کی رجسٹریشن بھی نہیں کی جا رہی۔ آپ کو بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان ابھی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے اپنا جو لاہے عمل ہے، مختلف جو معاملات ہیں، سیاسی معاملات ہیں، ترمیم سے متعلق معاملات ہیں، اس پر اپنا نقطہ نظر پیش کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ 27ویں ترمیم کے حوالے سے کوئی مسودہ بھی سامنے نہیں آیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف آذربائیجان کے دارالحکومت باکو پہنچ گئے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ آذربائیجان کے نائب وزیر اعظم، نائب وزیر خارجہ اور وہاں تعینات پاکستان کے سفیر قاسم محی الدین نے وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ دورے کے دوران وزیر اعظم آذربائیجان کے صدر سے ملاقات کریں گے۔ اہم دورہ ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا، جو کہ آذربائیجان کے دارالحکومت باکو پہنچے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ بھی وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے ہمراہ ہیں۔ اس کے علاوہ آذربائیجان کے نائب وزیر اعظم، نائب وزیر خارجہ اور آذربائیجان میں تعینات پاکستان کے سفیر قاسم محی الدین نے وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ دورے کے دوران وزیر اعظم آذربائیجان کے صدر سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آذربائیجان کے دارالحکومت باکو پہنچ گئے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی ان کے ہمراہ ہیں۔
आज़रबाईजान के नायब वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर ख़ारजा और वहाँ तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर कासिम महिउद्दीन ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म आज़रबाईजान के सदर से मुलाकात करेंगे। अहम दौरा है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का, जो कि आज़रबाईजान के दारुल हुकूमत बाकू पहुँचे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के हमरा हैं। इसके अलावा आज़रबाईजान के नायब वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर ख़ारजा और आज़रबाईजान में तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर कासिम महिउद्दीन ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म आज़रबाईजान के सदर से मुलाकात भी करेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसल हाफिज ताहिर अशरफी की वज़ीर आला KP के बयान पर शदीद मुज़म्मत। कहा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मसाजिद के हवाले से इंतहाई गुमराह कुन गुफ्तगू की है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयान पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को ख़राब करने की भी कोशिश है। पाक फ़ौज पर जिस तरह की इल्ज़ाम तराशी वज़ीर आला KP ने की, ऐसी तो हिंदुस्तान ने भी नहीं की। बहुत अफसोस हुआ कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा उन्होंने कल जो खैबर पख्तूनख्वा की मसाजिद के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उस फौज पर इस तरह की इल्ज़ाम तराशी तो हिंदुस्तान ने भी कभी नहीं की है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को ख्याल आना चाहिए था कि वो क्या बात कर रहे हैं। वो फौज जिसकी असास ईमान, तक़वा, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह है, वो फौज जो एक बड़ी जंग दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़कर कामयाब हुई है और अब एक बार फिर जो हमारे मुल्क पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है, उसका मुकाबला कर रही है, वो फौज जिसकी अपनी मसाजिद के अंदर दहशत गर्दों ने आके परेड लाइन मस्जिद हो या और मैं कई मिसालें दे सकता हूँ, निशाना बनाया है, पुलिस लाइन पिशावर हो, बाजोड़ में हो। और मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर हमारे जो तारीक इंसाफ के लोग हैं उनको भी कोई अकल और शऊर इनको देना चाहिए। ये सिर्फ काबिल मुज़म्मत नहीं है, बल्कि इस बात ने पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को ख़राब किया है, पाकिस्तान के फ़ौज के तशख़्ख़ुस को ख़राब करने की ये कोशिश है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी है। 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत, आईनी अदालत और दीगर मुजवज़ा तरमीम पर बातचीत हुई है। इसके अलावा नून लीग क़यादत के साथ राबतों पर भी गुफ्तगू हुई। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ज़ेर सदारत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी है। आज इस इजलास का दूसरा रोज़ है। इससे पहले गुज़श्ता रोज़ भी इजलास हुआ जो कि रात गए तक जारी रहा। फिर उसके बाद बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो बात हुई, जो लाए अमल तय किया गया 27वें आईनी तरमीम से मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, उससे मुतालिक उन्होंने मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुज़श्ता रात बात की। आज दूसरा रोज़ है CEC का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और इसमें ये बात की जा रही है कि 27वीं आईनी तरमीम से मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या लाहे अमल होगा। मोहम्मद अशद कराची से हमें ज्वाइन करेंगे। अशद, आज CEC पीपल्स पार्टी का आज दूसरा रोज़ है, क्या मुमकिन तौर पर हो सकता है, क्या बात हो रही है? देखिए, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो गुज़श्ता रोज इजलास मौखर हुआ था, वो आज इजलास जो है वो जारी है और हमारे ज़राए इस हवाले से जो है वो तस्दीक करते हैं कि 27वीं तरमीम के मुजवज़ा ड्राफ्ट पर जो है वो अरकान है मजलिस आमला के उनको एतमाद में लिया गया, जबकि कानूनी और सियासी कमेटी के अरकान ने मुजवज़ा तरामीम की नौयत और अपनी सिफारिशात से भी इजलास में जो है वो आगाह किया। ज़राए इस हवाले से भी तस्दीक करते हैं कि CEC में इलेक्शन कमीशन, आईनी अदालतों से मुतालिक तरामीम पर कई अरकान ने मज़बत राय दी है। एक बड़ी डेवलपमेंट है। ज़रा इस हवाले से तस्दीक करते हैं कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में इलेक्शन कमीशन, आईनी अदालतों से मुतालिक तरामीम पर कई अरकान ने मज़बत राय दी है। गुज़िश्ता रोज जब इजलास खत्म होता है उसके बाद चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का एक कहना था कि जो मुसव्वदे के कुछ निकात हैं उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो है वो पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिया जा रहा है और उस पर मजीद भी गुफ्तगू शनीद और लाहेमल तय किया जा रहा है। आज के इस दूसरे रोज़ में आप हमें अपडेट कर रहे थे अरशद, बहुत शुक्रिया।